आधा वर्ष है नाज़रीन, मैं आसिफ अली और आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालेंगे अहम खबरों पर। राजीव गांधी सद्भावना यादगार प्रोग्राम का इनेकाद, सलमान खुर्शीद को सद्भावना अवार्ड। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने प्रोग्राम में की शिरकत। रियासत तेलंगाना में नज़्म व नक्श आउट ऑफ कंट्रोल, साबिक वजीर सबीता इंदा रेड्डी ने हुकूमत पर लगाया इल्ज़ाम। इलेक्शन में हिस्सा लेने के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों की हद उम्र को घटाते हुए 21 साल करने तेलंगाना हुकूमत कोशां, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का चारमीनार के दामन में खिताब। मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने काचीगुड़ा चप्पल बाजार में मुनक्किदा सदर फेस्टिवल में की शिरकत। कहा, फेस्टिवल यादव तबके के भरपूर सकाफती विरासत की करता है अक्कासी। दिवाली के पेश नज़र रियासत के बस स्टैंड्स पर आवाम का हुजूम, आरटीसी की जानिब से खुसूसी बसें चलाई गई। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असम्बली और अराकीन बल्दिया मुतालिका हल्कों में जारी तरक्याती काम और अवामी फलाह बहबूद के कामों में है मसरूफ। पुलिस कांस्टेबल के कत्ल में मुलविस राउडी शीटर शेख रियाज निजामाबाद में गिरफ्तार। गिरफ्तारी के दौरान एक और नौजवान जख्मी। इनकाउंटर की अफवाहों का हुआ खात्मा। नाज़रीन, इस खबर के साथ दीगर सियासी खबरों पर नजर डालेंगे मोहम्मद अख्तर के साथ। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने तारीखी इमारत चारमीनार के दामन में मुनक्किदा राजीव गांधी सद्भावना यात्रा में शिरकत की। इस मौके पर तेलंगाना पीसीसी सदर महेश कुमार गौड़ ने पार्टी परचम कुशाई अंजाम दी। तकरीब में रियासती वज़रा पी श्रीनिवास रेड्डी, उत्तम कुमार रेड्डी, वी हनुमंत राव, सरकारी मुशीर मोहम्मद अली शब्बीर, साबिक मरकजी वज़ीर सलमान खुर्शीद ने भी तकरीब में शिरकत की। इस तकरीब का अहतमाम साबिक वज़ीर आज़म राजीव गांधी के अमन, इत्तेहाद और कौमी यकजहती के पैगाम को याद करने के लिए अमल में लाया गया। प्रोग्राम में शिरकत के बाद वज़ीर आला ने खिताब भी किया। उन्होंने सलमान खुर्शीद और उनके आबा व अजदाद की खिदमत की सताइश की और सद्भावना अवार्ड पर मुबारकबाद दी। कभी कभी अवार्ड किसी को रिकॉग्नाइजेशन देते, कभी कभी किसी को अवार्ड दिए तो अवार्ड को कुछ पहचान आ जाते। आज राजीव सद्भावना अवार्ड को इस देश में पहचान मिलने वाले हैं, क्योंकि आपके दादा, आपके पिताजी और आप इस देश के सेवा में आप लोग काम किए। हम लोग आज जो ये जिम्मेदारी से जो काम किए, ये तो गुजारिश है मेरे तरफ से। राजीव गांधी जी ने जब 21 साल था वोट हक, राजीव गांधी जी ने युवाओं को वोट देने के लिए 18 साल कर दिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। मगर जिस दिन 21 साल वोट का हक थे, तब एमएलए एमपी चुनाव लड़ना है तो 25 साल थे। मगर आज के तारीख में 21 साल में आईएएस आईपीएस बनकर इस जिले को, इस देश को चला रहे, तो तब एमएलए क्यों नहीं बन सकते 21 साल में? जब वोट हक था 21 साल, तब चुनाव लड़ने के लिए 25 साल लागू किए, कानून किए थे। आज वोट हक 18 साल हो गए। इसीलिए हमारे तरफ से राजीव गांधी जी के याद में उन्होंने जो अमेंडमेंट किए, उनके याददाश्त में असेंबली चुनाव में 21 साल चुनाव लड़ने का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना है। हमारे तरफ से, तेलंगाना के तरफ से आने वाले दिनों में असेंबली में ये रेजोल्यूशन पास करके आपको जिम्मेदारी देंगे। आप दिल्ली में कहीं पर भी केंद्र सरकार से और कांग्रेस पार्टी के तरफ से सीडब्ल्यूसी मेंबर ऑफ कांग्रेस पार्टी में भी ये अमेंडमेंट लागू करना है, क्योंकि इस देश को चलाने के लिए युवताओं को मौका देना है। क्योंकि आज अच्छे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे बच्चे लोग जब आईएएस बन सकता है, जब आईपीएस बन सकता है, जिलों को चला सकते और देश को चला सकते, क्यों एमएलए नहीं बन सकते? इसीलिए मैं ये मंच पे राजीव गांधी जी को याद करते हुए
मैं आपको यही गुजारिश है, 21 साल वो चुनाव लड़ने के लिए एमएलए का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए आप जिम्मेदारी लिए तो हम खुशी हो जाएंगे। यहाँ सब लोग उसके लिए इंतजार कर रहे हैं, ये जिम्मेदारी हम लोग आपको दे रहे हैं। तेलंगाना के साबिक वजीर व BRS के कारगुजार सदर तारिक रामाराव यानी KTR ने कहा है कि 2014 से 2023 तक काकतिया मेगा टेक्सटाइल पार्क तेलंगाना की तरक्की में एक जिंदा मिसाल है। उन्होंने बताया कि ओवरकला किसी वक्त आजमजाही मिल के नाम से मशहूर था। ये सिर्फ 10,000 अफराद को रोज़गार देने वाली मिल नहीं थी, बल्कि वरंगल और हनमकुंडा शहरों को बिजली की रोशनी फराहम करने वाला मरकज़ भी था। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा रियासत के दौर में हुक्मरानों की गफलत की वजह से आजमजाही मिल बंद हो गई, ताहम तेलंगाना रियासत में ओरगला को दोबारा पुरानी शान व शौकत दिलाने के लिए साबिक वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की काविशों से काकतिया मेगा टेक्सटाइल पार्क की बुनियाद रखी गई। इनकाउंटर की अफवाहों के दौरान निज़ामाबाद पुलिस ने रियाज को हिरासत में लेने के बाद एक फ़ोटो जारी की है। पुलिस ने 2 दिन से मुसलसल रियाज की तलाश कर रही थी। पुलिस को मालूम हुआ कि रियाज सारंगापुर के मुज़ाफ़ाती इलाके के एक शेड में छुपा हुआ है। इतवार को पुलिस जैसे ही वहां पहुंची, रियाज ने फ़रार होने की कोशिश की। इस दौरान आसिफ नामी एक शख्स ने रियाज को पकड़ने की कोशिश की, जिस पर रियाज ने उस पर भी चाकू से हमला कर दिया। पुलिस ने फ़ौरन रॉडी शीटर शेख रियाज को गिरफ्तार कर लिया और ज़ख्मी आसिफ को सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उसका इलाज जारी है। पुलिस ने बताया कि रियाज के खिलाफ कत्ल और हमले की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मज़ीद तफ्तीश जारी है। फिर पुलिस आते भाग गया, जिसके बाद उधर गया, वहाँ से पीछे जाके జల్లెడ పట్టారు. ఉదయం నుంచి కూడా పోలీసులు తనిఖీలు నిర్వహిస్తున్నారు. వైపు డ్రోన్ కెమెరాలతో పాటు చాలా మంది పోలీసులు ప్రాంతాన్ని అంతా తమ ఆధీనంలోకి తీసుకొని అనువనువు గాలించారు. ఎట్టకేలకు वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने वालिदैन की देखभाल ना करने वाले ओहदेदारों की तनख्वाहों से 10 ta 15% कटौती करके वालिदैन के हवाले करने क़ानून बनाने का ऐलान किया और ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो अपने बूढ़े माँ बाप को उम्र के आखिरी हिस्से में तनहा ना छोड़ें। वह सिलसिले में जल्द एक क़ानून भी तैयार करेंगे। जन्म देकर परवरिश करने वाले वालिदैन आज मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हैं। उन्हें कई शिकायतें मिल रही हैं, जिस पर उन्हें अफसोस है। हैदराबाद के शिल्पा रामम वेदिका पर एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें ग्रुप 2 मुलाजिमतों के लिए मुंतखब 783 उम्मीदवारों में तक़र्रुरात नामे हवाले करके इन ख्यालात का वज़ीर आला ने इजहार किया। BRS लीडर सबीता इंदा रेड्डी ने कहा है कि कांग्रेस दौरे हुकूमत में रियासती नज़्म व नक्श पूरी तरह से आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के इलाके में गन कल्चर बढ़ गया है और उनका दावा है कि इस गन कल्चर को सरकारी सरपरस्ती हासिल है। रियासती वज़रा काबीना इजलास में शिरकत नहीं कर रहे हैं। वज़ीर आला पर रियासती वज़ीर की दुख्तर भी इल्ज़ामात लगा रही हैं कि लेकिन सोशल मीडिया पर छोटी छोटी तनकीदों पर कार्रवाई करने वाली पुलिस इस मामले में पूरी तरह खामोश है।
تلنگانہ فوڈ سیفٹی محکمے سے وابستہ عہدیدار دیوالی سے قبل مٹھائی کی دکانات پر دھاوا کرتے ہوئے ملاوٹی مٹھائی اور دیگر خلاف ورزیاں پائے جانے پر کارروائیاں کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں مختلف مقامات پر 95 سویٹ شاپس کا معائنہ کیا گیا، جبکہ 60 کلو مٹھائی کے علاوہ 40 کلو بریڈ و دیگر اشیاء ضبط کی گئیں اور کیسز بھی درج کیے گئے۔ లేబులింగ్ ఏముండదా యూజర్ చేస్తారా ये ओपन పెట్టాలి రిలీజ్ పెట్టాలి కదా नहीं वो सब्जी तो लगा के रखो सब्जी के लिए इसी के लिए भी वो ढक्कन लगा के रखो। ये सब क्या है? ये जामुन फ्लोर क्लीनिंग क्लीन పెట్టాలి అది ఇక్కడ నార్మల్లీ ప్రిపరేషన్ ఏరియా దగ్గర కలర్స్ దీంట్లో యూస్ చేస్తారు కోసే కోసే స్వీట్స్ యూస్ చేస్తారు बस सिर्फ مرکزی وزیر کوئلہ کشن ریڈی نے شہر کے کاچیگوڑا چپل بازار میں صدر فیسٹیول میں شرکت کی۔ اس موقع پر کشن ریڈی نے کہا کہ صدر تہوار میں شرکت کر کے خوشی محسوس ہوئی۔ سوشل میڈیا پر سرگرم کشن ریڈی نے اس خصوص میں ایک ٹویٹ بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیسٹیول یادو طبقے کی بھرپور ثقافتی وراثت کی عکاسی کرتا ہے اور اپنی رنگینی اور خوشیوں سے دیوالی کے موسم کو مزید دلکش بناتا ہے۔ یہ تقاریب فطرت کے ساتھ ہم آہنگی کی گہری جھلک پیش کرتی ہے اور اتحاد اور ثقافتی فخر کو اجاگر کرتی ہے۔ بی سی ریزرویشن کے خلاف کورٹ کی جانب سے دیے گئے فیصلے کے خلاف 18 اکتوبر کو ریاست بھر میں بند منایا گیا، جس کے کئی سیاسی جماعتوں نے تائید بھی کی تھی۔ تاہم بند کے دوران کچھ پرتشدد واقعات بھی رونما ہوئے۔ اس سلسلے میں حیدرآباد سٹی پولیس نے بی سی جے اے سی کے 8 اراکین کے خلاف کیسز درج کرتے ہوئے انہیں گرفتار کیا۔ دیوالی کے موقع پر ریلوے اسٹیشن سے متعلق پرانے ویڈیوز اور غلط معلومات سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر پھیلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ یہ بات ساؤتھ سینٹرل ریلوے کے چیف پبلک ریلیشن آفیسر اے شری دھر نے واضح کی ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ ایسی جھوٹی تشہیر سے مسافروں میں بے چینی اور گمراہی پیدا ہو سکتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فی الحال فیس بک، ایکس، ٹویٹر، انسٹاگرام سمیت مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر نقلی اور پرانی ویڈیوز پوسٹ کرنے والے 20 سے زائد اکاؤنٹس کی نشاندہی کی گئی ہے اور ان کے خلاف FIR درج کی جا رہی ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ ریلوے اسٹیشنز میں ہجوم یا کسی ناگہانی واقعے سے متعلق پرانے ویڈیوز کو بغیر تصدیق کے درست نہ سمجھیں، صرف سرکاری معلومات پر ہی بھروسہ کریں اور غیر مصدقہ خبروں کو ہرگز نہ پھیلائیں۔ تلنگانہ محکمہ ایکسائز نے شراب کی دکانوں کے لیے درخواستوں کی حتمی تاریخ میں توسیع کی ہے۔ محکمہ ایکسائز کے کمشنر CH ہری کرن نے کہا ہے کہ شراب کی دکانوں کے لیے درخواستیں داخل کرنے کی آخری تاریخ میں 23 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ متوقع درخواستوں کی
عدم ادخال کے باعث محکمے نے یہ فیصلہ لیا ہے۔ اس سے قبل 18 اکتوبر یعنی بروز ہفتہ کل درخواستوں کے ادخال کی آخری تاریخ تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ کل ایک دن میں 38,000 سے زائد درخواستیں وصول ہوئی تھی۔ اب تک جملہ 85,363 درخواستیں داخل کی گئی ہیں، جس سے محکمہ ایکسائز کو 250 کروڑ سے زائد آمدنی ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات حیدرآباد نے تلنگانہ کے مختلف اضلاع کے لیے یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ ریاست کے مختلف اضلاع میں 22 اکتوبر بروز بدھ تک گرج چمک کے ساتھ بھاری بارش ہو سکتی ہے۔ بھاری بارش کے باعث حیدرآباد کے نشیبی علاقوں میں آبی جماؤ کا خدشہ ہے۔ شہر میں اگلے 3 دن یعنی 21 اکتوبر تک بارش کی پیش قیاسی کی گئی ہے۔ کھمم، بھدرادری، کوتاگوڑم، ملگود، نلگنڈا، سوریہ پیٹ، محبوب آباد اور ورنگل میں دوپہر سے رات کے اوقات تک گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی متعلقہ حلقوں اور ڈویژنز میں ترقیاتی کاموں کی تکمیل اور عوامی فلاح و بہبود کے کاموں میں مصروف ہیں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ یاقوت پورہ جعفر حسین معراج نے مجلسی قائدین اور کارکنوں کے ساتھ کرما گڑا ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے وہاں جاری ترقیاتی کاموں کا تفصیلی معائنہ کیا اور عہدیداروں سے ان کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ڈویژن کے جواہر نگر میں 24,70,000 روپے لاگتی ترقیاتی کام جاری ہیں۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ مجلسی رکن کونسل مرزا ریاض الحسن آفندی، نمائندہ کارپوریٹر محمد شفات کے علاوہ مجلسی سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ کانسٹینسی کرماگوڑا ڈویژن جوار پورہ ایک خانہ مسجد کنے ایک NP2 پائپ لائن کا کام چل رہا ہے، جس میں نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے خاص انسٹرکشن پہ میں اور ریاض الحسن افندی MLC صاحب اور جناب شفاعت صاحب نمائندہ کارپوریٹر کرماگوڑا ہم لوگ یہاں آ کے نہ صرف انسپیکشن کیا ہے، معائنے کے ساتھ ساتھ ہم نے ایریے کے محلے کے لوگوں کو بلا کر ان کا مشورہ بھی لیے ہیں، تاکہ یہ ایک زمانے سے ایک پرابلم تھا جو NP2 پائپ لائن چل رہی ہے کام، جس کی لاگت 24,70,000 روپے ہے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد تکمیل ہوں گی۔ اور کچھ لوگوں کو سیوریج کے کنیکشن کیا تھا، ان کے لیے بھی میں مقامی کارپوریٹر صاحب کو کہا ہوں کہ جتنا ہو سکے ان کا کنیکشن کروا دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جتنا بھی کرماگوڑا ڈویژن کے اندر ترقیاتی کام ہے، اللہ کے فضل و کرم سے نقیب ملت اور حبیب ملت کی خاص نگرانی کے اندر یاقوت پورہ اسمبلی کانسٹینسی میں کام ہو رہے، انشاءاللہ آئندہ بھی ہوں گے۔ بستی والوں کے سپورٹ سے ہم نے یہاں پر نہ صرف پہلے ادھر آگے نالے کا کام کروایا، پوری روڈ دلائے، اور جو چورستے پہ جو چورستہ SRT کالونی کو جانے کا وہاں پر بھی کام کرایا۔ الحمدللہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کام تقریباً تکمیل ہو گئے۔ ایک آگے واحد کالونی کا ایک جو نالے کا کام ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی ٹینڈر ہوگا، وہ کام بھی جلد سے جلد شروع ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے بہار اسمبلی انتخابات کے لیے 25 امیدواروں کی فہرست جاری کر دی ہے، جس میں 2 غیر مسلم امیدوار بھی شامل ہیں، جن میں ڈھاکہ اسمبلی حلقے سے رانا رنجیت سنگھ اور سکندرا حلقے سے منوج کمار داس کو امیدوار بنایا گیا ہے۔ اس فہرست میں پارٹی کے بہار ریاستی صدر اور ریاست میں واحد موجود MLA اختر الایمان بھی شامل ہیں، جو 243 رکنی قانون ساز اسمبلی میں پارٹی کی نمائندگی کو بڑھانے کے عزم کو ظاہر کرتا ہے۔
जमायतुल उलमा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के सदर मुमताज़ आलम दीन और मिली व समाजी खिदमात के लिए मारूफ शख्सियत मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद का इंतकाल इतवार की सुबह नमाज फजर के वक्त हुआ। उनके इंतकाल से रियासत की दीनी, तालीमी और मिली क़यादत को बड़ा नुकसान पहुँचा है। रियासत की कई अहम शख्सियात ने उनके इंतकाल पर अपने गहरे रंज का इजहार किया है। जमायत उलमाए तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के सदर मुमताज़ आलम दीन और मिली व समाजी खिदमात के लिए मारूफ शख्सियत मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद के इंतकाल पर तेलंगाना हुकूमत के एडवाइज़र मोहम्मद अली शब्बीर ने अपने शदीद रंज का इजहार किया है। मोहम्मद अली शब्बीर ने शाहीन नगर मरकज़ पहुँचकर मौलाना की नमाज जनाजा में शिरकत की और उनके फर्जंदान को पुरसा भी दिया। सुबह सुबह में इत्तला मिली कि हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद एक्स MLC सदर जमायतुल उलमा तेलंगाना और आंध्रा के वो इस दुनिया से चले गए, तो हमें बहुत अफसोस हुआ। जैसे ही मालूम हुआ 4 मीनार की आज की सद्भावना यात्रा से हमारे कांग्रेस के सदर महेश कुमार गौड़, उनसे भी गहरे ताल्लुकात थे, उनके बच्चों से भी ताल्लुकात थे। हम यहाँ पर आए, वाकई बहुत अफसोस है कि उनका चले जाना। जमायतुल उलमा के नाम पर उन्होंने हर तेलंगाना के हर अजला में, हर तालुकों में जमात को कायम करे और बहुत बड़ी तादाद में मेंबरशिप करे। इसके साथ साथ एज MLC भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करे उनका सेकुलरिज्म में। हमेशा जमायतुल उलमा भी थी तो वो मजहबी छाप नहीं, एक सेकुलर से वाबस्ता थे, सेकुलरिज्म रहते थे और उनका ऐसा गुजर जाना हमें बहुत अफसोस है। हम अल्लाह से दुआ गो है कि अल्लाह उनको जन्नत अता फरमाए और उनके अहले ख़ानदान को, उनके लड़कों को सबको सब्र ज़मीन अता फरमाएँ। इसके लिए महेश गौड़ साहब लेकिन मैं खुद पर्सनल आता हूँ, वो भी हम पूरी सारी कांग्रेस पार्टी, क्योंकि वो कांग्रेस के MLC थे, हम सारी कांग्रेस पार्टी। मौलाना गयास अहमद रशादी सदर सफ़ा बैतुल माल इंडिया और रुकन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कार के एक हादसे में ज़ख्मी हो गए हैं। इतलात के मुताबिक मौलाना की सेहत अब बेहतर है। तफसीलात के मुताबिक हफ्ता 18 अक्टूबर की शब आंध्र प्रदेश के बागेपल्ली से तकरीबन 45 किलोमीटर दूर पनीकोंडा में मौलाना की कार सड़क हादसे का शिकार हो गई। मौलाना और उनके ड्राइवर हामिद दोनों ज़ख्मी हो गए। एम्बुलेंस के ज़रिए करीबी सरकारी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां इब्तिदाई मुआयनों के बाद डॉक्टरों ने किसी बड़े दवाखाने से रुजू करने का मशवरा दिया। मौलाना को शदीद चोटें आईं। ड्राइवर की हालत किसी हद तक तशवीशनाक बताई गई है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपनी गाड़ी से 4 व्हीलर से हमारे हामिद ड्राइवर के साथ चिकमंगलूर से निकला रात में 9 बजे कल। वो रात में ड्राइविंग कर रहे थे, इरादा भी किए कि रात में कहीं रुक जाएंगे, लेकिन हमारे ड्राइवर साहब बोले कि नहीं मैं चला लेता हूँ। तो फिर मैं अपनी सीट लंबी करके सो गया। तो 5 बजे ये हादसा हुआ सुबह, और मुझे तो कुछ भी पता ही नहीं है कि हादसा हुआ नहीं हुआ, कुछ नहीं। मैं तो बाद में मुझे पता ही नहीं चला, एम्बुलेंस आ गई थी जब मुझे कुछ होश आया कुछ हादसा हुआ है। तो 4-5 मरतबा वो गाड़ी हमारी XUV जो है उल्टी हुई, उलट पलट हुई, और पता नहीं मैं गाड़ी से बाहर पहले ही निकल गया, क्या हुआ पता नहीं है। कपड़ों से तो कैसे पता चल रहा है कि मैं नीचे गिर के पलटा हूँ। कुछ जख्म भी ऐसे ही आए हैं, हाथ पर छोटे छोटे जख्म हैं, और ये जो शोल्डर है ये काफ़ी दर्द है। बाकी सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल दुरुस्त हैं। सारे एक्सरे निकाले गए, CT स्कैन किए गए, कोई भी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं। शोल्डर का ही दर्द है, पैरों में कुछ तकलीफ है, जख्म है कुछ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का फजल है कि गाड़ी की कंडीशन को देखने के बाद यूँ पता चलता है कि हमारा बचना मुश्किल था।
ملک کے مختلف بس سٹینڈز میں دیوالی تہوار کے پیش نظر مسافروں کا ہجوم بڑھ گیا ہے۔ حیدرآباد املی بند بس سٹینڈ، جوبلی ہلز بس سٹینڈ اور اپل سمیت اضلاع جانے والی بسوں میں مسافرین کے ہجوم میں زبردست اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ہنم کنڈا بس سٹینڈ بھی تنگ دامنی کا شکوہ کر رہا تھا۔ اضلاع جانے والی بسوں میں مسافر نشستوں پر قبضہ کرنے کے لیے کھڑکیوں سے بھی بسوں میں کودتے ہوئے دیکھے گئے۔ اس صورتحال میں بزرگ مسافرین اور بچوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ملک بھر میں دیوالی کی خریداری کی دھوم ہے۔ تلنگانہ سمیت دارالحکومت حیدرآباد میں بھی دیوالی کے پٹاخوں کی خریداری کے لیے بازاروں میں ہجوم امڑ آیا ہے۔ تعلیمی اداروں کی تعطیلات کے باعث بچوں کی دیوالی تو قبل از وقت شروع ہو گئی۔ دیوالی کو روشنیوں کا تہوار بھی کہا جاتا ہے۔ حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں قائم پٹاخے شاپس میں مختلف سائز اور اقسام کے پٹاخے فروخت کے لیے دستیاب ہیں۔ گزشتہ سال کے مقابلے اس سال پٹاخوں کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گاہکوں نے کہا ہے کہ وہ دیسی پٹاخوں کی خریداری کرنا چاہتے ہیں کیونکہ چینی ساختہ پٹاخوں کا ہاتھ میں ہی پھٹ جانے کا خدشہ ہے۔ تلگو ضلع کے چٹیال منڈل کے پیدا کاپرتی گاؤں میں ہفتے کی رات دلخراش حادثہ پیش آیا، جہاں ایک واٹر ٹینک گرنے سے ماں اور بیٹے کی موت ہو گئی جبکہ 2 دیگر افراد زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس نے سلسلے میں ضابطے کی کارروائی انجام دی۔ ضلع سنگاریڈی کے اندول منڈل کے سنگوپیٹ گاؤں کے مضافات میں آگ کا حادثہ پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ پٹاخے کے گودام میں آگ لگ گئی تھی۔ اس حادثے میں اگرچہ تقریباً 5 سے 10 لاکھ کے مالیت کے ساز و سامان کے نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے، تاہم اس واقعے میں کسی کے زخمی یا جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ آگ کے حادثے کے باعث دیر تک پٹاخہ گودام میں بیک وقت ہزاروں پٹاخے پھٹ پڑ رہے تھے، جس سے پٹاخوں کی مہیب آوازیں دور تک سنائی دے رہی تھی۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ عملہ مقام حادثے پر پہنچ گیا اور بڑی مشقتوں کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں مقامی افراد بھی جمع ہو گئے تھے۔ عرس شریف درگاہ حضرت سید جمال الدین حسینی قادری الچشتی شہید واقع نیا پل افضل گنج کے سلسلے میں جلسہ فیضان اولیاء کا اہتمام 18 اکتوبر بعد نماز عشاء کیا گیا۔ عرس تقاریب کی نگرانی مولانا الحاج سید شاہ امام الحق قادری امام و خطیب مسجد افضل گنج نے کی، جبکہ مولانا غلام خواجہ سیف اللہ نائب شیخ الحدیث جامع نظامیہ مولانا سید فیض احمد قادری نے جلسے سے خصوصی خطاب کیا۔ محمد عبد المقتدر خان متولی درگاہ شریف نے مہمان و شرکا کا خیر مقدم کیا۔ تمہارا آیا ہے، نام تمہارا آیا ہے، شک میں تمہارا
حیدرآباد کے مادھوپور پولیس اسٹیشن کے حدود میں ورنگل ضلع سے تعلق رکھنے والی 23 سالہ شرییا نامی نوجوان لڑکی نے اپنے ہاسٹل کے کمرے میں مشتبہ حالت میں خودکشی کر لی۔ اطلاعات کے مطابق شرییا روزگار کی تلاش میں حیدرآباد آئی تھی اور خانگی کمپنی میں انٹرنشپ کر رہی تھی۔ ہفتے کے روز اس نے اپنے کمرے میں چھت کے پنکھے سے پھانسی لگا لی۔ ہاسٹل کے منتظمین نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی، جس کے بعد پولیس موقع پر پہنچی اور ناز کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے متوفیہ کے والدین کی شکایت پر مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ امریکہ میں پیش آنے والے ایک سڑک حادثے میں تلنگانہ منچریال کے رہائشی ماں اور بیٹی ہلاک ہو گئیں۔ محلو خواتین کا تعلق منچریال کے ریڈی کالونی کے سنگارینی سے تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ وینکیش کی 2 بیٹیاں شرونتی اور تیجسوی امریکہ میں مقیم تھی۔ تیجسوی اپنے والد وینکنیش اور والدہ رما دیوی کو لے کر 18 ستمبر کو امریکہ گئی تھی۔ وینکٹیش، رما دیوی اور تیجسوی اپنی کار میں بڑے بیٹے نشانت کی سالگرہ منانے ایک ہوٹل گئے تھے۔ واپسی کے دوران ان کی کار ٹپر سے ٹکرا گئی۔ کانگریس لیڈر وی ہنمنت راؤ نے کہا ہے کہ RSS ملک کو تقسیم کر رہی ہے، جبکہ کانگریس راہل گاندھی ملک کو جوڑنے کا کام کر رہے ہیں۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھا رامیہ نے صحیح کہا ہے کہ RSS شروع سے بابا صاحب امبیڈکر کے خلاف رہی ہے۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی بھی RSS کے مخالف رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ RSS اس ملک کو تقسیم کرنا چاہتی ہے، اس لیے ہر کسی کو RSS کی مخالفت کرنی چاہیے۔ آندھرا پردیش کے وزیر IT نارا لوکیش ایک بار پھر غیر ملکی دورے پر روانہ ہو گئے۔ 5 روزہ دورے کے حصے کے طور پر وہ ہفتے کی شام آسٹریلیا کے لیے روانہ ہوئے۔ یہ دورہ ریاستی دارالحکومت امراوتی میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے مقصد سے کیا جا رہا ہے۔ وزیر لوکیش رات گئے آسٹریلیا پہنچے۔ ان کی آمد کی اطلاع پہلے سے ہونے کے باعث وہاں مقیم تیلگو برادری اور تیلگو دیشم پارٹی کے حامی بڑی تعداد میں سڈنی ایئرپورٹ پر جمع ہوئے اور ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اطلاعات کے مطابق لوکیش نائیڈو اپنے 5 روزہ قیام کے دوران آسٹریلیا میں مختلف پروگراموں میں شرکت کریں گے۔ آج شام وہ سڈنی کرکٹ گراؤنڈ میں تیلگو ڈائسپورا کے اجلاس میں بھی شرکت کرنے والے ہیں۔ آندھرا پردیش کے ضلع کڑپا میں امین پیر درگاہ کے متولی حضرت KSS عارف اللہ حسینی نے آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ چندر بابو نائیڈو سے ملاقات کر کے انہیں درگاہ کے عرس میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قومی سطح پر مشہور یہ عرس آئندہ ماہ کی 5 تاریخ سے 10 تاریخ تک منعقد ہونے والا ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ کو عرس تقاریب میں شرکت کے لیے مدعو کیا ہے۔ آخر میں دیکھتے ہیں سرخیاں اخبار میں۔ راجیو گاندھی سدبھاونا یادگار پروگرام کا انعقاد، سلمان خورشید کو سدبھاونا ایوارڈ، چیف منسٹر ریونت ریڈی نے پروگرام میں کی شرکت۔ ریاست تلنگانہ میں نظم و نسق آؤٹ آف کنٹرول، سابق وزیر سبیتا اندا ریڈی نے حکومت پر لگایا الزام۔ الیکشن میں حصہ لینے کے خواہش مند امیدواروں کی حد عمر کو گھٹاتے ہوئے 21 سال کرنے تلنگانہ حکومت کوشاں، وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا چار مینار کے دامن میں خطاب۔ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کاچیگوڑا چپل بازار میں منعقدہ صدر فیسٹیول میں کی شرکت، کہا فیسٹیول یادو طبقے کے بھرپور ثقافتی وراثت کی کرتا ہے عکاسی۔ دیوالی کے پیش نظر ریاست کے بس سٹینڈز پر عوام کا ہجوم، RTC کی جانب سے خصوصی بسیں چلائی گئی۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی اور اراکین بلدیہ متعلقہ حلقوں میں جاری ترقیاتی کام اور عوامی فلاح و بہبود کے کاموں میں ہیں مصروف۔
पुलिस कांस्टेबल के कत्ल में मुलविस राउडी शीटर शेख रियाज निजामाबाद में गिरफ्तार। गिरफ्तारी के दौरान एक और नौजवान जख्मी। इनकाउंटर की अफवाहों का हुआ खात्मा। इसी के साथ रूबी न्यूज़ यहीं अख्ताम पजीर होती हैं। रियासती, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों के लिए देखते रहिए रूबी न्यूज़। हम इस उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेंगे कि आपका आने वाला दिन अच्छा होगा। अस्सलाम वालेकुम।